अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ज़रीन वॉइस चैनल। ज़रीन वॉइस चैनल पे मैं हाजिर हूँ एक नई अनोखी दिलचस्प और सबक आमोज़ कहानी के साथ, जिसका उन्वान है नादान साझेदार। कौवा एक दरख्त पर बैठा था कि उसने नीचे से लोमड़ी को गुजरते देखा। उसके बड़े बड़े कान सीधे खड़े थे और बालों भरी दुम लहरा रही थी। कौवे को गुस्सा आ गया। उसे याद आया कि किस चालाकी से लोमड़ी ने उससे पनीर का टुकड़ा हथिया लिया था। जब लोमड़ी दूर चली गई तो उसने काएं काएं करके आसमान सर पर उठाने की कोशिश की, मगर दूसरे कौवों ने उसका साथ नहीं दिया। कुछ देर बाद कौवे ने एक बकरी को आते देखा। वो लंगड़ा कर चल रही थी। कौवा उड़कर नीचे आ गया और बोला, बी बकरी, तुम इस तरह क्यों चल रही हो? बकरी ने सर उठाकर देखा, आह भरी और बोली, लोमड़ी ने मुझे कुएं में गिरा दिया था। मेरी किस्मत अच्छी थी कि वहां एक आदमी आ गया। उसने मुझे निकाला, मगर मेरी टांग टूट गई। ओह, तुम वही बकरी हो? हाँ भाई, मैं वही बदनसीब हूँ, बकरी मम्या कर बोली। मुझसे एक दफ़ा लोमड़ी ने पनीर का टुकड़ा छीन लिया था, कौवा बोला। अच्छा, फिर तो हम में दोस्ती हो सकती है, क्योंकि हमारा दुश्मन एक ही है। हाँ, बल्कि हमें इन सब जानवरों को तलाश करना चाहिए जिन्हें लोमड़ी से तकलीफ पहुंची थी, कौवे ने कहा। बकरी ने गर्दन हिलाई और बोली, एक दफ़ा एक मुर्गा भी उसका शिकार बन गया था। लोमड़ी ने उसकी इतनी चापलूसी की कि वो बेचारा बातों में आ गया और अपनी जान से गया। क्या तुम उसके किसी रिश्तेदार को जानती हो? कौवे ने पूछा। नहीं, मैं नहीं जानती, मगर मुझे मालूम है मुर्गों की बस्ती किधर है। आओ वहां चलते हैं। ये कहकर बकरी चल दी। कौवा उसके सर पर उड़ने लगा। बहुत दूर चलने के बाद वो मुर्गों की बस्ती में पहुंचे। मुर्गों की बस्ती में उनकी बांगों की आवाज गूंज रही थी। सारे मुर्गे कुकड़ू को कर रहे थे। कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। दोनों बस्ती में घूमते रहे। आखिर उन्हें एक कमजोर सा मुर्गा नजर आया, जिसके पर खींचे हुए थे। उसके गले में पट्टी बंधी हुई थी और वो बांग नहीं दे रहा था। बकरी ने उससे बात की। वो उनके साथ बस्ती से बाहर आ गया। कुछ दूर आकर कौवे ने कहा कि हम लोमड़ी के सताए हुए लोग हैं और उस मुर्गे के रिश्तेदारों की तलाश में हैं जिसे लोमड़ी ने खा लिया था। मुर्गे की आंखों से टिप टिप आंसू गिरने लगे। वो अपनी कमजोर आवाज में बोला, वो बदनसीब मुर्गा मैं ही हूँ। लेकिन हमने तो सुना था कि लोमड़ी ने उसे खा लिया है। दोनों हैरत से बोले, नहीं नहीं, मैं इत्तेफाक से बच गया था, मगर उस हादसे के बाद शदीद बीमार हो गया हूँ। मुर्गा बोला। अच्छा हुआ तुम मिल गए, हम लोमड़ी से बदला लेने निकले हैं, कौवे ने कहा। मैं तुम्हारे साथ हूँ, मुर्गा खुश होकर बोला। चलो ऐसी जगह चलते हैं जहां हमारी बातें कोई और ना सुन सके, बकरी बोली। तीनों चल दिए। चलते चलते वो अंगूरों के बाग में पहुंचे और एक दीवार के साए में बैठकर बातें करने लगे। अचानक आवाज आई। कोई कह रहा था, लोमड़ी के सताए हुए सिर्फ तुम नहीं हो, मैं भी हूँ। उन्होंने इधर उधर देखा, मगर कोई नजर नहीं आया। वो खौफजदा हो गए। आवाज फिर आई, डरो मत, मैं वो अंगूर का गुच्छा हूँ जिसके बारे में लोमड़ी का ख्याल था कि वो खट्टे हैं। ये कहकर अंगूरों का एक गुच्छा कूदकर नीचे आ गया। तीनों उसे देखकर खुशी से खिल उठे। कौवा बोला, हमारी ताकत बढ़ती जा रही है, अब लोमड़ी हमसे हरगिज भी नहीं बच सकती। चारों ने मिलकर नारा लगाया, बी लोमड़ी, आ गया तुम्हारा बुरा वक्त। वो देर तक जोशीले नारे लगाकर अपना लहू गरमाते रहे।
پھر کوے نے تقریر شروع کی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، لومڑی بہت طاقتور ہے۔ ہمیں اس سے نمٹنے کے لیے اتحاد کرنا ہوگا۔ ہم سب مل کر اسے شکست دے سکتے ہیں۔ جب سارے تنکے آپس میں ملتے ہیں تو مضبوط جھاڑو بن جاتی ہے۔ ہم بھی مل کر لومڑی کا ستیہ ناش کر دیں گے۔ سب نے تائید کی۔ پھر کوا سرگوشی میں بولا، اچھا، اب آپ لوگ میرا منصوبہ سنیں۔ پہلے ہم لومڑی کی نگرانی کریں گے تاکہ پتہ چل سکے کہ وہ کس وقت اپنے ٹھکانے سے باہر آتی ہے، دن بھر کس کس سے ملتی ہے اور اسے کھانے میں کیا پسند ہے۔ جب یہ معلوم ہو جائے گا تو ہم اپنا اگلا منصوبہ بنائیں گے اور لومڑی کو اس کے کیے کی سزا ضرور دیں گے۔ مگر لومڑی کی نگرانی کرے گا کون؟ مرغے نے پوچھا۔ پہلے بکری کو یہ خدمت انجام دینی ہوگی، کوا بولا۔ اگلے دن بکری جھاڑیوں میں چھپ کر لومڑی کی نگرانی کر رہی تھی۔ شام کو جب وہ انگوروں کے باغ میں آئی تو بہت غصے میں تھی۔ وہ کوے سے لڑنے لگی۔ تم عجیب احمق کوے ہو، میرا سارا دن ضائع کر دیا۔ بھلا بتاؤ، یہ کوئی بات ہے کہ لومڑی کب باہر آتی ہے، کس سے ملتی ہے، کیا کھاتی ہے؟ ارے بھائی، وہ جانور ہے، کوئی انسان نہیں ہے۔ تو کیا تم نے اس کی نگرانی نہیں کی؟ کوے نے پوچھا۔ کی ہے، ضرور کی ہے، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، بکری چلائی۔ فائدہ ہوگا، ضرور فائدہ ہوگا۔ جب ہمیں یہ معلومات ہو جائیں گی تو ہم اسے کسی ایسی جگہ لے جا کر مار سکتے ہیں جہاں کوئی گڑھا یا کنواں ہو۔ اس کے کسی دوست کو اپنے ساتھ ملا کر اس کے کھانے کی پسندیدہ چیز میں زہر ملا سکتے ہیں، کوا غصے سے بولا۔ تو سنو عقل مند کوے، وہ کوئی خاص جگہ پر نہیں رہتی، بس خوراک کی تلاش میں ادھر ادھر گھومتی رہی۔ اس نے کسی سے ملاقات نہیں کی کیونکہ اس کا کوئی دوست بھی نہیں۔ اسے جو کچھ کھانے کو ملا اس نے کھا کر خدا کا شکر ادا کیا۔ اب بتاؤ، تم کرو گے کیا؟ کوے نے اپنا سر پیٹ لیا اور بولا، تم بہت لڑاکا بکری ہو، بہت زیادہ۔ کیوں نہ ہم سب مل کر اس کی نگرانی کریں، مرغے نے صلاح دی۔ انگوروں کے گچھے نے بھی اس کی بات کی تائید کی۔ آخر فیصلہ ہوا کہ کل سب مل کر نگرانی کریں گے۔ اگلے دن چاروں لومڑی کے بھٹ کے قریب چھپے ہوئے تھے، مگر وہی ہوا، وہ بار بار باہر آتی اور ادھر ادھر منہ اٹھا کر چل دیتی۔ کچھ جانوروں سے وہ لڑی، کچھ سے جان بچا کر بھاگنا پڑا۔ شام ہوئی تو وہ تھکے ہارے انگوروں کے باغ میں پہنچے۔ سب بھوکے اور غصے میں تھے۔ بکری چلائی، اب تمہیں یقین آیا؟ یقین آیا کہ میری بات غلط نہیں تھی؟ مرغا بولا، تمہارا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے، تو تم ہی کوئی ترکیب کرو، کوا جل کر بولا۔ میں نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، بکری چیخی۔ ہاں، اور میں تو جیسے سارا دن دعوت اڑاتا رہا ہوں نا، کوا بولا۔ بھوک سے میری آنتیں کلا بازیاں کھا رہی ہیں۔ یہ کہہ کر مرغا اچانک انگور کے گچھے پر جھپٹا۔ کوا بھی کہاں پیچھے رہنے والا تھا، وہ بھی میدان میں کود پڑا۔ انگور کے گچھے نے بھاگنے کی بہت کوشش کی، مگر بکری نے فوراً ہی منہ مارا۔ غرض ذرا سی دیر میں انگور کا گچھا تینوں کے پیٹ میں پہنچ گیا۔ پھر بکری نے لنگڑاتے ہوئے اپنی راہ لی۔ کوا ہوا میں اڑان بھر گیا اور مرغے نے ککڑوں کوں کرنے کی کوشش کی، مگر ناکام ہوا تو سر جھکا کر چل دیا۔ یوں جلد بازی اور لڑنے کی وجہ سے تینوں اپنے مقصد میں ناکام ہوئے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ لڑنا اچھی بات نہیں ہے۔ تو آپ کیا کہتے ہیں، لڑنا اچھی بات ہے یا نہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہزاروں خوشیاں عطا فرمائے۔ جلد ہی ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔